السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستو جو منظر میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں شاید آپ نے پہلے کبھی نہ دیکھا ہو. یہ جو مچھلی آپ دیکھ رہے ہیں یہ کافی عرصہ ڈیپ فریزر میں فریزڈ رہی اور اب اس کو نکال کے پانی میں ڈالا گیا اور آپ ابھی کچھ ہی لمحات میں دیکھیں گے کہ اللہ کے حکم سے اس میں پھر جان آ جائے گی اور یہ پھر سے زندہ ہو کے تیرنا شروع کر دے گی. سبحان اللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ ایک اور مچھلی جو تیر رہی ہے اس کے ساتھ یہ بھی تیرنا شروع کر دے گی. ابھی ان اللہ علی کل شیء قدیر, بے شک اللہ سبحانہ و تعالی ہر شے پہ قادر ہے اور اس کی قدرت ہر جگہ آیا ہے. جس کو چاہتا ہے زندگی عطا کرتا ہے, جس کو چاہتا ہے موت عطا کرتا ہے. یہ آپ دیکھیے, سبحان اللہ. یہ دیکھیے, یہ دیکھیے پیارے دوستو, اس مچھلی کے اندر جان آ گئی اور اس نے دوبارہ سے تیرنا شروع کر دیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر کبیر, اللہ اکبر. آپ نے یقیناً یہ منظر پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اتنا شیئر کیجئے, اتنا شیئر کیجئے کہ لاکھوں لوگ اس منظر کو دیکھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالی کس طرح ہر شے پہ قادر ہے, اس کی قدرت ہر جگہ آیا ہے. بس دیکھنے والی آنکھ ہونی چاہیے, محسوس کرنے والا دل ہونا چاہیے. یقیناً جب تک یہ ویڈیو شیئر ہوتی رہے گی آپ کو انشاءاللہ اس کا اجر ملتا رہے گا. بہت شکریہ.